अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुलेमान जावेद और आप देख रहे हैं AZFD ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप और आपके परिंदे खैर वाफियत से होंगे। मेरी आज की वीडियो जो है ना, कल की वीडियो का एक सीक्वल है। कल की वीडियो जो है ना काफ़ी लेंथी होने की वजह से मैंने पहले तो 2 पार्ट में उसको तकसीम किया था और कुछ पॉइंट जो है ना वो मुझे स्किप करने पड़े थे। लेकिन कल कुछ भाइयों के मैसेज आए जो कि अभी भी जो है ना नेगेटिव रोल्स को सपोर्ट करना चाहते हैं, और वो कह रहे हैं कि जो भाई ने कहा है वो बिल्कुल सही कहा है। ये लोग कहते हैं कि जी आपको जो है ना खुद से बंदे की पहचान होनी चाहिए। ठीक है, मैसेज वाले भाई ने भी यही कहा और वीडियो में इन लोगों ने ये कहा कि बंदे की पहचान आपने खुद करनी है। भाई आप मुझे ये समझा दीजिए कि बंदे की पहचान कैसे कर सकते हैं? किसी के माथे पे नहीं लिखा हुआ कि ये कितना ईमानदार है और कितना नहीं है। ठीक है, आजकल तो लोगों ने जो है ना एक एक चेहरे पे 10-10 निकाब चढ़ाए हुए। ठीक है, और वो हर बंदे के लिहाज से जो है ना एक निकाब उतारते हैं और उसको दूसरा चेहरा दिखाते हैं। ठीक है, मैं अभी आपको एक मिसाल ऐसी दूंगा कि आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि एक ही मिसाल के ज़रिए आपको ये आइडिया हो जाएगा कि ये तीनों रोल्स जो हैं कैसे हर किसी का जो है ना वो नुकसान कर रहे हैं, जो जिनका ताल्लुक इनसे पड़ता है, मतलब जिनका वास्ता इनसे पड़ता है ना, उनका ये कैसे नुकसान करते हैं। ठीक है, लास्ट ईयर 2022 के सीज़न में जो है ना मैंने ऑफलाइन के चिक्स परचेज़ किए, जब इनका रेट तकरीबन कोई 30 to 40,000 पर पीस मिनिमम था। ठीक है, मैंने एक्सपेंसिव परचेज़ किए और यही था कि चलें मैं इसको जो है ना ब्रीड करवाऊँगा और मैं जो है ना मतलब कुछ अच्छी अर्निंग हासिल कर लूँगा। उस वक्त जो अप्लाइंस हैं वो काफ़ी डिमांडिंग थे। सारी गर्मियाँ मैंने संभाला। ठीक है, उसके बाद जो है क्या कहते हैं सर्दियाँ आई, मैंने उनको ब्रीड करवाया, बच्चे निकले, बच्चे पले। लेकिन जब मैंने परचेज़ किए थे ना, तो उसके कुछ ही अरसे के बाद जो है तकरीबन 1 से 1.5 महीने के बाद जो है इम्पोर्टर ने जो है वो बाहर से की ना लौटें ला के तो यहाँ पे पाकिस्तान में छोड़ दी, मतलब यहाँ पे सेल कर दिए। इनकी डिमांड जो है वो कम होगी और सप्लाई ज़्यादा होगी, जिसकी वजह से ऑफलाइन का रेट 30-40 हज़ार से एकदम जो है 4-5 हज़ार रुपये आ गया। ठीक, अब सारी गर्मियाँ जो है मैंने उन चिक्स को संभाला। फिर 2022 के एंड पे जब सीज़न स्टार्ट हुआ तो मैंने जब उनको ब्रीड करवाया और चिक्स मेरे पास पल गए, तो जब उनको सेल करने की बारी आई तो भाईजान वो सेल ही नहीं हो रहे थे। तो भाई कहते हैं कि जी आपके वो क्या कहते हैं आपके पास यूट्यूब और यूट्यूब चैनल है तो आप फेसबुक और क्या कहते हैं व्हाट्सएप वगैरह पे जो है सेल करते हैं। भाईजान सब कुछ कर चुका था मैं। ठीक है, ग्रुप्स में ऐड लगाई, उसके बाद फेसबुक ग्रुप्स में ऐड लगाई, कहीं पे भी वो बर्ड सेल नहीं हो रहे थे। ठीक है, क्या हुआ, इम्पोर्टर की अपने ज़ाती मफाद को तरजीह देने की वजह से जो है ना हमारा नुकसान हुआ। ठीक है, कितनी आवाम का नुकसान हुआ आप खुद ही बता दें कि ऑफलाइन की वजह से कितने ज़्यादा लोगों का नुकसान हुआ, और फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ 2 या 4 इम्पोर्टर्स जो है वो उठा गए। उसके बाद जब वो क्या कहते हैं चिक्स मेरे पास पल के बड़े हो गए तो मैं शॉपकीपर्स के पास गया, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि भाई ये क्या कहते हैं इनको परचेज़ कर लें, पैसों की ज़रूरत है। उन्होंने कहा भाईजान हम तो नहीं परचेज़ कर रहे हैं। और व्यूवर्स मेरे पास जो बर्ड्स पड़े हुए थे ना उनकी जो मार्केट वैल्यू है ना वो तकरीबन 1,30,000 से लेके 1,50,000 तक बनती थी। ये मार्केट वैल्यू बता रहा हूँ, कोई इजाफी चार्जेस नहीं, मतलब कोई इजाफी प्राइसेस नहीं थी। लेकिन मुझसे जो है वो ब्रोकर ने जब परचेज़ किए तो कितने के, सिर्फ और सिर्फ 52,000 52,000 रुपये में, मतलब 1/3 जो है ना 1/3 वो मुझे उनकी प्राइस की दे के गया। तो यार ये कैसे कह सकते हैं 500 हज़ार या 2,000 रुपया पर बर्ड जो है वो कम ले सकते हैं? शायद इनसे लेते होंगे, मैं ये नहीं कहता कि नहीं लेते होंगे, इनका नाम है ठीक है ना, तो इनसे आधे कोई ब्रोकर इनको शायद कोई एक आधा अच्छा मिल गया होगा जो थोड़े से ज़्यादा रेट में ले लेता होगा, नहीं तो जितने भी हैं ना सर वो ऐसे ऐसे तरीके से जो है ना लोगों को लूट रहे हैं कि आफरीन है। ये लोग कैसे जो है इस फील्ड के लबर्ड की फील्ड के जो हैं वो रीढ़ की हड्डी कैसे हैं ये भाई? ये तो सिर्फ और सिर्फ अपना ज़ाती मफाद देखते हैं और किसी से इनको कोई कंसर्न नहीं है, कोई कितना मजबूर है कितना नहीं है। हाँ, और इस भाई ने मुझे कहा था जी किसी ने आपके सर पे गन नहीं रखी हुई थी कि आप इनसे जो है ना इनको सेल करें, आप फेसबुक वगैरह पे भी सेल करते हैं। भाई जब ना वो क्या कहते हैं कोई बंदा जो है ना किसी के सर पे गन नहीं रखता, लेकिन जब वक्त जो है ना आपके सर पे गन नहीं तोप रखती है ना और आपकी मजबूरी होती है तो आपको पता चलता है कि आपको जो है ना कि इनसे कैसे जो है रब्ता करना है और कैसे आपने सेल करने हैं। आपको शायद अभी तक जो है ना इस चीज़ से वास्ता नहीं पड़ा जिस वजह से आप ये कह रहे हैं। आपको जब इनसे वास्ता पड़ जाएगा ना इन तीनों किरदारों से तो आपको आइडिया हो जाएगा कि कितना ज़्यादा ये इस इंडस्ट्री के लिए जो है ना नुकसान कर रहे हैं। और हाँ, ब्रोकर का एक और कारनामा जो आपको शायद पता है कि नहीं,
یہ جو لو برڈز میں کہتے ہیں کہ جی اگر میل کا ایک نیل مس ہے تو وہ بریڈ نہیں کر سکتا, 2 نیل مس ہے تو بریڈ نہیں کر سکتا, یہ بھی بروکرز کا کارنامہ ہے, یہ ان کی پھیلائی ہوئی مت ہے. ٹھیک ہے, یہ ان کی پھیلائی فرضی باتیں ہیں. کسی میل کا نا 1-2 جگہ پہ ایسا دیکھنے میں آیا کہ ایک میل کا پاؤں جو ہے نا وہ پورا ہی نہیں تھا. ٹھیک ہے, تب بھی وہ بریڈ کر گیا. وہ کیسے بریڈ بھائی کر گیا؟ اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ یہ جو بروکر کہتے ہیں کہ جی اس کا نیل نہیں ہے, یہ بریڈ نہیں کرے گا, وہ نجومی ہے, اس کو کس نے بتایا کہ یہ برڈ جو ہے بریڈ نہیں کرے گا؟ یار اصل چیز جو ہے نا اس کو ماننا سیکھیں, بلائنڈ ٹرسٹ کرنا چھوڑ دیں. آپ کی اتنی مہربانی ہے. میں آپ کے سامنے ریالٹیز بیان کر رہا ہوں, میں فرضی باتیں نہیں کر رہا, تو آپ ریالٹی کو ماننے کو کیوں نہیں تیار؟ اور ایک اور چیز, میں نے کل کسی نا شاپ کیپر کا نام نہیں لیا تھا, لیکن اب میں بتاتا ہوں کہ میں نے جب سٹارٹ کیا تھا نا تو مولوی ارشد ہے ٹولنٹن مارکیٹ میں, ٹھیک ہے, ان کی شاپ سے برڈز پرچیز کیے اور نہیں سمجھ میں آیا تو میں واپس گیا ہوں, اگلے ہی دن واپس گیا ہوں چینج کروانے کے لیے. بھائی یہ چینج کر دیں, مجھے یہ والے نہیں, دوسرے مطلب وہ کیا کہتے ہیں نا, اس چیز مطلب کیا کہتے ہیں فنچیز تھی. میں نے کہا تھا بھائی یہ کلر چینج کر دیں مجھے, اور بھائی اس نے منت سماجت بھی نہیں سنی اس بندے نے. ٹھیک ہے, ان لوگوں نے منت سماجت بھی نہیں سنی کہ بھائی کوئی آیا ہوا ہے, مجھے تو آئیڈیا تھا ہی نہیں, میں بالکل نیا تھا, مجھے بالکل بھی آئیڈیا بالکل نہیں تھا. ٹھیک ہے, بالکل نیو تھا. میں ان کے پاس گیا, یار یہ مجھے نا صرف کلر چینج کر دیں, یہ کلر نہیں چاہیے. بھائی اس بندے نے بات ہی نہیں سنی, اس نے چینج کر کے ہی نہیں دی. اس نے کہا جی چینج کروانے ہیں تو مجھے جو ہے نا پیسے زیادہ دو. اس نے بچے اور بڑے الگ رکھے ہوئے تھے, میں نے اس سے بڑے کہا تھا لیکن اس نے مجھے بچے دیے. ٹھیک ہے, اور دوسری سائڈ پہ بڑے بڑے ہوئے تھے, میں نے کہا یار وہ دے دیں. نہیں جی وہ تو کچھ اور ہے. جب ایکسپیرینس ہوا تو مجھے پتا چلا کہ اس نے بڑے جو برڈز ہیں وہ لاتا رکھے ہوئے تھے اور چھوٹے برڈز لاتا رکھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے, اور ویورز میرے پاس ایک رم پیرٹس کا پیئر تھا, ایڈلٹ پیئر تھا. ٹھیک ہے, تو وہ جو ہے نا میں چلا گیا ادھر ٹولنٹن مارکیٹ نا, علی بھائی کیج والے جو ہیں ان کے پاس سیل کرنے کے لیے, کیونکہ اسٹارٹنگ تھی اور میرے پاس اور کوئی سورسز نہیں تھے اس وقت. تو میں ان کے پاس جو ہے نا وہ پیئر سیل کرنے چلا گیا. اس وقت جو ہے اس کی مارکیٹ ویلیو جو ہے وہ 22-23,000 جو ہے چل رہی تھی, مطلب 22,000 سے 23,000 روپے ان کی مارکیٹ ویلیو تھی. تو جب میں ان کے پاس سیل کرنے کے لیے گیا ہوں, انہوں نے برڈ جو ہے وہ کیج میں چھوڑے ہیں. اچھی طرح سے چیک کرنے کے بعد جو ہے بس وہ مجھے کیا ان کی مطلب جو ہے وہ پرائز دے رہے ہیں سر 7,000 روپے وہ مجھے اس کا دے رہے تھے. جبران بھائی تو کہتے ہیں جی 1,000, 1,500, 2,000 روپے کم کر کے جو ہے نا وہ برڈز لے لیتے ہیں. سر کہاں پہ 22-23,000 روپے اور کہاں پہ 7,000 روپے, مجھے یہ بتائیں. یہ 15 سے 16,000 روپے کم وہ مجھے دے رہے تھے, یہ کہاں کا انصاف ہے بتائیں؟ یہ کیسے وہ سپورٹ کر رہے ہیں, کیسے وہ جو ہے نا آپ کے لیے ہمارے لیے اچھے ہیں؟ ان کو پتہ ہے کہ یہ اس کی مارکیٹ ویلیو کیا ہے. اب وہ ایک برڈ میں سے 15-16,000 روپے خود کمانا چاہ رہے ہیں. میں نے تو بہت وہ برڈ ان کو نہیں دیے تھے. ٹھیک ہے, کیونکہ میں نے مہنگے پرچیز کیے ہوئے تھے, میں نے اس وقت ان کو وہ برڈز نہیں دیے تھے. تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یار 1,000, 1,500 یا 2,000 روپے کم کر کے وہ دے دیتے ہیں؟ یہ لوگ جو ہے نا وہ کوئی بھی مناسب پرائس آپ کو نہیں دیتے. آپ لوگ کیسے ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں؟ اس کے بعد علی بھائی کیج والے جن کا یوٹیوب چینل بھی ہے, بھائی ان کی شاپ سے جو برڈز میں نے پرچیز کیے تھے وہ ان کے پاس میں سیل کرنے واپس چلا گیا کہ بھائی جان یہ نا میری سمجھ میں نہیں آ رہے, اور یہ بھی سٹارٹنگ کی بات کر رہا ہوں, ابھی کی نہیں. میں سیل کرنے چلا گیا تو بھائی جان وہ ان کو پتا تھا کہ ہم نے کیا چیز دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اور ان کا جواب کیا تھا, وہ کہتے ہیں بھائی جان ہم نے جو ہے نا پرچیزنگ بند کر دی ہوئی ہے. بھائی یہ پرچیز کرتے ہی نہیں ہیں, یہ تو اپنی مرضی سے پرچیز کرتے ہیں. کون کہتا ہے کہ جی آپ برڈ اٹھا کے لے کے جائیں اور وہ آپ سے پرچیز کر لیں گے؟ کیا آپ نے نویز شیخ کی باتیں نہیں سنی؟ تو وہ کہتا ہے کہ میں 2-2 گھنٹے 3-3 گھنٹے ان کے پاس وہ ہاتھ باندھ کے کھڑا رہتا تھا, اور یہ اتنا کم ریٹ لگاتے تھے نا کہ میرا برا حال ہو جاتا تھا, لیکن میں مجبور ہوتا تھا کہ میں ان کو جو ہے نا ان کے علاوہ کسی اور کو سیل کر نہیں سکتا تھا. ابھی بھی آپ لوگ ان کو سپورٹ کرنا چاہ رہے ہو, پروموٹ کرنا چاہ رہے ہو. یار آپ لوگ خود جو ہے نا خود تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی دیکھیں کہ آپ نیگیٹیوٹی کو جو ہے نا پھیلائیں گے تو کس کا فائدہ ہوگا؟ جب میوٹیشن گرتی ہے تو آپ لوگ سب کہتے ہیں جی یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, ہم مر گئے, ہم رول گئے, لیکن جو گرا رہے ہیں ان کو آپ برا نہیں کہنا چاہ رہے. تو جب تک آپ برے کو برا نہیں نہ کہیں گے تب تک بھی آپ کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا رہے گا. اور اپنی آنکھیں کھولیں اور بلائنڈ ٹرسٹ کرنا جو ہے نا چھوڑ دیں. بلائنڈ ٹرسٹ جو ہے نا ہمیشہ کنویں میں گراتا ہے انسان کو. تو اگر آپ اسی طرح سے نیگیٹو رولز کو سپورٹ کرتے رہیں گے نا تو آپ نیو فینسیئرز کا نقصان کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے, اور نیو فینسیئرز اگر اس فیلڈ میں آنا چھوڑ دیں گے تو یہ فیلڈ جو ہے تباہ ہو جائے گی.
اس لیے جو ہے نا اصل جو ریڑھ کی ہڈی ہے نا وہ نیو فینسیئر ہے، اور نیو فینسیئر تبھی آئے گا جب اس کو جو ہے کچھ نظر آئے گا، کوئی فائدہ ہوگا. تو جو بیسک ریڑھ کی ہڈی ہے نا اس کو مضبوط کرنا سیکھیں تاکہ یہ فیلڈ چل سکے، نہ کہ جو ایسے لوگ ہیں جو اس کا بیڑا گرک کرنے میں تلے ہوئے ہیں اور صرف اپنا ذاتی مفاد دیکھ رہے ہیں ان کو سپورٹ کریں. یہ میں نے آپ کو شاپ کیپرز کا بتایا، یہ اپنی مارکیٹ میں مشہور ہے، ٹھیک ہے. اور پھر بھی ان لوگوں نے اس طرح کی حرکتیں کی ہیں. آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ بھائی جان آپ کو بندے کی پہچان نہیں ہے؟ بندے کی پہچان تو تب ہو سکتی ہے نا جب اس کے چہرے پہ نقاب نہ ہو، اس نے کوئی نقاب نہ اوڑا ہو، ٹھیک ہے. تو جس بندے نے 10 نقاب اوڑے ہوں اس کو آپ کیسے پہچان سکتے ہیں کہ وہ اصل میں ہے کیا؟ تو اس لیے جو ہے نا اگر کسی کو پتہ ہے کہ بھائی جان فلاں بندے کو پہچاننے کا یہ طریقہ ہے یا سچے بندے کو پہچاننے کا یہ طریقہ ہے تو بھائی جان مجھے ضرور بتائیے گا، میں ضرور جاننا چاہوں گا، اور میں اس چیز کا طالب علم ہوں، ٹھیک ہے. امپورٹرز کا بھی بتا دیا، شاپ کیپرز کا بھی بتا دیا، آپ کو بروکرز کا بھی بتا دیا. تو ابھی بھی آپ جو ہے ان کو سپورٹ کرنا چاہیں گے تو آپ کی مرضی ہے بھائی. اس ویڈیو میں فی الحال صرف اتنا ہی. اپنا اور اپنے پرندوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.